मरहूम मोहम्मद अली गोला नंबर वाला की जानब से जिसे मौलाना बिला मोहम्मद अशफाक साहब भी फरमाएंगे और नीचे शुक्र की इत्तला है 5 अप्रैल से 9 अप्रैल तक रोजाना शब इबादत नमाज पढ़ रहे हैं इसी मस्जिद में मंदिर हो रही है जिसे मौलाना आबिद साहब भी फरमाएंगे और नीचे शुक्र की इत्तला है अगले साल आजम कॉलेज में 5 अप्रैल से 9 अप्रैल तक रोजाना शब में 9 बजे मंदिर हो रही है जिसे मौलाना आबिद साहब भी फरमा रहे हैं तमाम मुस्लिमीन से शिरकत की इल्तिजाम है इतवार को भारत समाज पढ़ इसी मस्जिद में महफिल होगी सिलसिले आदत इमाम बैत हाफिज इस्लाम इसके बाद भी नबी के मौलाना में इतवार को ठीक 7:30 बजे सुबह में कल मकादी के दफ्तर में एक बैठक रखी गई है जिसे मौलाना शफीर साहब भी मनाएंगे और नीचे शिरकत की इंतजाम है और मोहम्मद सल्लल्लाहु होने के लिए आवाज़े बुलंद कलमा फातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलर रसूलिस सखलैन महबूबे रब्बुल मशरिक़ैन अल मग़रिबैन जद्दुल हसन वल हुसैन अबुल क़ासिम मोहम्मद वाला अहले बैतिही तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अज़ादारान शहज़ादिए कौनैन, आज की रात एक अहम रात है जो एक मासूमा से मंसूब है और जो मुझे टॉपिक दी गई वो मोहसिनान इस्लाम है कि उन उलमा की तारीख, उन उलमा की हिस्ट्री कि जिन्होंने गैबत इमाम में शीयत की हिफाजत की, जिनको हम भूल कर बैठे हुए। कल मैंने मजलिस में कुछ वाक़यात पढ़े थे कि उन उलमा के, उन मुज्तहिदीन की, उन पर्सनालिटीज़ की, उन हस्तियों की कि जिन्होंने सुतून बनकर, दीवार बनकर शीयत की हिफाजत की। 88 उलमा हैं, लेकिन कल मैंने कहा था कि ये 1 घंटे की तकरीर में 5 दिन में उन तमाम उलमा की लाइफ का स्केच नहीं खींच सकते। मैं सिर्फ चंद उलमा की बात कर रहा। अगर शुरू किया जाए तो मोहम्मद इब्न याकूब कुलैनी से लेकर रहबर इनकलाब तक ये वो दौर है, ये वो जमाना है, ये वो पीरियड है कि 1100 ईयर्स में, 1100 साल में शीयत जो आज आप यहां तक पहुंची है, ये जाहिरी तौर पर उनका सदका है, उनका कंट्रीब्यूशन है, उनका हिस्सा है, उनकी मेहनतें हैं कि आज आप यहाँ खोजा मस्जिद में बैठकर बीबी की आज़ादारी कर रहे हैं। वरना याद रखे, अगर ये उलमा नहीं होते तो ना हमारी आज़ादारी होती, ना हमारी इबादतें होती, ना हमारी नमाज होती। शीयत को जमाना रेस करना चाहता था, लेकिन इन लोगों ने अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी समझकर, इन लोगों ने अपनी जिम्मेदारी समझकर शीयत को बचाकर आज हमको 2012 में यहां तक पहुंचाया। लेकिन आई एम सॉरी,
20-25 मिनट में इसलिए कि आज मुझे 8:30 और 8:35 के दरमियान मजलिस खत्म करना है, मुझे जाना है ज़ेब पैलेस में मजलिस पढ़ने। आज ताखीर हो गई, कल से 3 दिन है, कल 3 दिन में, कल दोपहर की मजलिस में भी जो जोहरैन के बाद पढ़ूंगा शहादत की, उसमें भी बताऊंगा, और कल रात से लेके मंडे तक आई विल ट्राई माई बेस्ट टू गेट एटलीस्ट सम नॉलेज। हमारे यूथ को पता चलना चाहिए कि ये पर्सनालिटीज कौन थी, ये उलमा कौन थे, इन लोगों ने कैसे उस वक्त में, उस जमाने में, उस पीरियड में कि जब कोई नाम अली नहीं ले सकता था, नाम हुसैन नहीं ले सकता था, बीबी फातिमा का नाम अपनी लड़की का नाम नहीं रख सकते थे, ज़ैनब नाम नहीं रख सकते थे। ऐसे मौके पर शीयत को ऐसा मजबूत किया, दुआओं के जरिए, लिटरेचर के जरिए, किताबों के जरिए, अपनी जिम्मेदारी को समझकर इन लोगों ने 1100 साल, 1, 2, 3, 4 साल नहीं, 1100 ईयर्स तक इस तरह शीयत को बचा लिया कि आज कितने भी तूफान आ जाएं, शीयत अपने मकाम पे रहेगी, इसलिए कि उनका हक था, उन्होंने काम किया। तो दोस्तों, कल बाद मोहम्मद इब्न याकूब कुलैनी का कुछ हिस्सा मैंने पेश किया था कि ये वो हस्ती है कि जिनको मर के 1100 साल हो गए, ऑलमोस्ट 1200 ईयर्स हो गए, इनकी जो डेथ है वो 328 हिजरी में है। इनकी खबर आज भी बगदाद में है, और लोग जिन्होंने ज़ियारत की है वो जानते हैं, साउथ बगदाद में आज भी इनकी खबरें मुबारक मौजूद है। आपको पता है 1200 ईयर्स के बाद 1200 साल आज उनको मर के हो गए, लेकिन आज से 100 बरस पहले या 150 बरस पहले आज उनकी जो खबर थी, वहां का जो हाकिम था, उस वक्त खुलफाए अब्बासी का पीरियड था, इराक में अब्बासी हुकूमत चल रही थी, वहां का जो हाकिम था, वहां का जो रूलर था, उसने ये कहा कि ये लोग काज़िमैन शिया क्यों जाते हैं। उस वक्त काज़िमैन का जो रोजा था, अल्लाह हमको ज़ियारत नसीब करे, 7वें इमाम और 9वें इमाम की जो खबरें मुबारक थी, वो इस तरह का रोजा नहीं था, वो इस तरह का जो आज गुंबद बनी हुई है, बड़ा मौला का रोजा है, उस वक्त नहीं था। उस वक्त मौला का छोटा सा रोजा था, लोग छुप छुप के जाते थे, जाकर इमाम को सलाम करते। तो इसने कहा था, वो हाकिम ने कहा कि ये इनको मर के इतना साल हो गया, इनकी खबर को मिटा दो। आप हैरत नहीं करें कि कैसा मिटाया जा रहा। आज आपके सामने जन्नतुल बकी है, आज आपके सामने पूरा जन्नतुल मोहल्ला जन्नतुल बकी है। किस तरह उन्होंने रेस किया। आज से 150 बरस पहले 7वें इमाम के रोजे के लिए उसने कहा, तो जो वहां लोग थे, शिया उलमा जो थे, तकिये में थे, अपने मजहब को छुपाए हुए थे, तो उन लोगों ने कहा कि इमाम का रोजा गिर जाएगा। उन्होंने कहा बेहतर यह है कि इससे यह कहा कि सुनो, ये तो इमाम है इनके, लेकिन इन शियों का अकीदा यह है कि इनके जो उलमा है उनकी खबर भी वैसी रहती है, उनकी खबर में भी मैयत वैसे रहती है। उसने कहा ये कैसे पॉसिबल है, 1000 साल हो गया मर के, कैसे मैयत रहेगी। तो कहा जाकर देखो, तो इनके मोहम्मद इब्न याकूब कुलैनी जो पहली पर्सनालिटी है, जो पहली हस्ती है हमारे उलमा की, ग़ैबत कुबरा में जो पहला आदमी है कि जो मोहम्मद, जिसका नाम मोहम्मद है, जो याकूब कुलैनी, कुलैन का रहने वाला है, याकूब का बेटा है, जिसकी मशहूर किताब उसूल काफी है, जो आज तक हमारे दरमियान में मौजूद है। तो इनकी खबर के पास भेजा गया, इनकी खबर को खोला गया। यकीन करेंगे, जब कोई काम करता है शीयत के लिए, जो कोई काम करता है दीन के लिए, जब कोई काम करता है इस्लाम के लिए, जब कोई काम करता है सीरत मासूमीन के लिए, जब कोई अपनी जिम्मेदारी को समझकर ये काम करता है कि इस्लाम बचे, तो उस वक्त 1000 साल के बाद याकूब कुलैनी की खबर खोली गई। जब खबर खोली गई तो आपको अंदाजा नहीं कि जब खबर खोली तो इस जालिम ने देखा कि उनकी खबरें मुबारक पर उनकी डेड बॉडी बिल्कुल इंटैक्ट थी, उनका कफन मैला नहीं हुआ था। यहां तक के रिवायतों में है कि जो गुस्ल दिया था, वो पानी जो दाढ़ी के ऊपर था, वो नमी महसूस थी। ये क्या है, ये क्या है? आज बॉम्बे में आराम के साथ जिंदगी गुजारने से ये शियत नहीं है। यू हैव टू डू समथिंग, कुछ करना है आपको। मैं यूथ से बात कर रहा हूं, मेरी मजलिस लाइव जा रही है, जहां जहां मेरा मैसेज जा रहा है, मैं ग्लोबल मैसेज देना चाहता हूं, इसलिए कि मजलिस इंटरनेट के ऊपर लाइव जा रही है, दुनिया में लोग देख रहे। जिस जगह पर भी आप हैं, देखिए ये बीबी की शहादत के अय्याम है, फातिमा की शहादत के अय्याम है। शहजादी कौनैन घर में बैठकर सिर्फ इस्लाम को नहीं प्रोपोगेट किया। कोई ये नहीं समझे कि फातिमा घर में बैठकर इस्लाम को प्रोपोगेट कर रही थी, नहीं। 18 साल के सिन में, 18 इयर्स की एज में बीबी ने जब इस्लाम पे वक्त आया तो मैदान में भी आई।
مباہلہ آپ کے سامنے ہے. جب اسلام پہ وقت آیا تو پورے پردے میں فاطمہ گھر سے باہر میں نکلی اسلام کو بچانے کے لیے. اس کے بعد ظالم کے چہرے سے نقاب کو الٹنے کے لیے دربار میں بھی آئی. یہ دو بی بی فاطمہ کی زندگی کے پہلو ہیں. ہم اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں. صرف آ کر اپنی جاب اپنا بزنس دیکھ کر خاموشی کے ساتھ بامبے میں زندگی گزارو گے تو وہ ریسپانسبلٹی پوری نہیں کرو گے. شہادت فاطمہ کا میسج بھی یہ ہے کہ اگر اپنی زندگی میں تھوڑا سا ریولیوشن لے کر آؤ, اپنی زندگی میں تھوڑا سا انقلاب لے کر آؤ, اپنی تھنکنگ کو بدلو. ایک ٹریک پہ مت چلو, اپنی سوچ کو بدلو, اپنی فکر کو بدلو. یوتھ سے کہنا تھوڑا سا لائف میں چینج لاؤ. فکر کرو کہ میں اسلام کے لیے بی بی فاطمہ کے لیے کیا کروں. فاطمہ صرف گھر میں بیٹھ کر پروپوگیٹ نہیں کیا. جب گھر میں بیٹھ کے پروپوگیشن کرنے کا وقت آیا تو بیوی نے گھر میں بیٹھ کے تبلیغ کی. جب باہر نکلنے کر اسلام کو بچانے کا وقت آیا تو حسین کی ماں باہر بھی آئی. تو ہم یہ چیک کریں کہ 50 60 70 برس کی لائف ہو گئی, 40 سال کے ہو گئے, 30 ایئرس کی ایج ہو گئی, ہم نے کیا کہ اب تک اسلام کی. ان علماء کو دیکھو, اگر نام چاہتے ہو بامبے میں, ہمیشہ زندہ رہنا چاہتے ہو, ہمیشہ الائیو رہنا چاہتے ہو, تو صرف یہ مت سمجھو کہ صرف یہ ایک عبادت ہے. نماز اسلام کا ایک پہلو ہے, ایک عبادت ہے, لیکن صرف یہ نہیں ہے. فکر کرنا ہے شیعت کے لیے, فکر کرنا ہے اپنی کمیونٹی کے لیے, لیکن کمیونٹی میں فکر صرف اپنے لیے نہیں کرنا, تمام لوگوں کے لیے کرنا. شیعہ ایک ہے, فکر کرو دین کے لیے, تو آپ یقین کرو اگر کچھ کریں گے ہمیشہ کے لیے زندہ رہو گے. اگر کچھ نہیں کر کے خاموش زندگی گزارو گے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاؤ گے, ریز ہو جاؤ گے, ڈارکنیس میں چلے جاؤ گے, اندھیروں میں چلے جاؤ گے. کوئی پوچھنے والا نہیں رہے گا. زندگی کا بھروسہ نہیں ہے, لائف کا بھروسہ نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ مجھے کل ہی ایک شخص نے بامبے کے ایک بہت بڑے ڈاکٹر کا ایگزامپل دیا کہ کہا اتنا بڑا ڈاکٹر تھا, اتنا بڑا ڈاکٹر تھا, 52 53 یا 54 ایئرس کا تھا, ہارٹ اسپیشلسٹ تھا. کئی لوگوں کے ہارٹ کو اس نے صحیح کیا, بائی پاس کیا, ٹرانسپلانٹ آف ہارٹ کیا. الٹے ہاتھ کا کھیل تھا ہارٹ کا صحیح کرنا. کبھی ایک آرٹری, کبھی 2 آرٹری, کبھی 3 آرٹریز کو صحیح کیا, کبھی ہارٹ کو ٹرانسپلانٹ کیا, کبھی دن میں 4 5 آپریشن کرتا تھا. ینگ تھا, لاکھوں روپیہ کماتا تھا. جب ٹیبل کے اوپر ہارٹ کو چینج کرتا تھا اس کو وہ تو ہارٹ اسپیشلسٹ تھا, اس کو پتا تھا کہ اپنے ہارٹ کے پروٹیکشن کے لیے, اپنے سینے کے دل کے لیے کیا کیا کرنا چاہیے. بڑی احتیاط سے زندگی گزارتا تھا, نہ ڈائبیٹک تھا, نہ اسموکنگ کرتا تھا, نہ میں کوئی ایسی چیز کھاتا تھا. بڑی ہارٹ کو پروٹیکٹ کر کے رکھتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو پتا تھا کہ آپریشن ہارٹ کا کیا کیا بیماریاں ہیں. لیکن کبھی اس نے یہ نہیں سوچا تھا کہ ایک لمحہ ایسا بھی آئے گا, ایک لمحہ ایسا بھی آئے گا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا. گھر سے چلا, ہارٹ کا پرابلم ہوا, گاڑی میں ہاسپٹل کو فون کیا کہ میرا پرابلم شروع ہو گیا, میرے لیے یہ چیزیں تیار کرو. پہنچنے سے پہلے بندہ دنیا سے ہارٹ ہی پہ چلا گیا. یہ لائف ہے. یہ مت سمجھو کہ بڑے بنگلے, بڑے گھر ہے, بڑا بزنس ہے, یہ سب رہ جائے گا. مادر حسین کے لیے کچھ کرو گے, اسلام کے لیے کچھ کرو گے, کمیونٹی کے لیے کچھ کرو گے, دین کے لیے کچھ کرو گے تو ہمیشہ آرام باغ میں زندہ رہو گے, ہمیشہ اس دنیا میں زندہ رہو گے. بی بی فاطمہ کی شہادت کی مجلس کا میسج کیا ہے؟ شہزادی کونین کی شہادت کا پیغام کیا ہے؟ مادر حسین 18 سال کے سن میں جو اسلام کو پریزنٹ کیا اس کا میسج کیا ہے؟ What we have to do? ایک مجلس کرو, گھر چلے جاؤ. نہیں, اس فرش عزا پہ بیٹھ کے یہ دعا کرو کہ بی بی give me chance, مجھے توفیق دیجئے,
کہ میں بھی آپ کے دین کے لیے کچھ کروں، کمیونٹی کے لیے کچھ کروں، انسانیت کے لیے کچھ کروں. ہم کہتے ہیں محرم شروع ہوتا ہے، بڑے بڑے یہاں پہ ہوڈنگز لگتی ہیں، پورے بامبے پوری دنیا میں لگتی ہے. کیا امام حسین کا نام لکھتے ہیں اور کہتے ہیں سیویئر آف ہیومینٹی، انسانیت کا بچانے والا. ہم کس کے ماننے والے؟ حسین، مادر حسین انسانیت کے بچانے والے تھے، ہیومینٹی کو بچایا، پوری زندگی انسانیت کو بچایا. بی بی فاطمہ یا امام حسین صرف ایک قوم کے لیے نہیں آئے تھے، انسانوں کے لیے آئے تھے. ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے پاس سے یہ سب سے پہلی چیز سیلفشنس کو نکالو، خود غرضی کا نکالو. یہ مت دیکھو کہ میرا انٹرسٹ کیا ہے، میرا انٹرسٹ کیا. نو، انٹرسٹ باہر رکھو. جب مسجد میں آؤ، امام بارگاہ میں آؤ، عزاداری کے لیے آؤ، فرش ادا پہ آؤ، تو اپنے انٹرسٹ کو باہر رکھ کر انٹرسٹ حسین اور انٹرسٹ فاطمہ کے لیے آؤ. سمجھے؟ میں بچوں سے بات کر رہا ہوں. ہمارا تو عالم یہ کہ ہم تو بزنس کمیونٹی ہے، ہر چیز میں انٹرسٹ دیکھتے ہیں کہ میرا فائدہ کیا ہے. میں اپنی بات کرتا ہوں، میں یہ دیکھتا ہوں عابد بلرامی کا کہاں فائدہ ہو رہا. اگر میں عابد بلرامی اپنا فائدہ دیکھتا رہا تو ختم ہو گیا، اسلام ختم ہو گیا. اپنا انٹرسٹ مت دیکھو کہ میرا کیا پروفٹ ہے اس میں، اگر میں یہ کام کروں تو میرا کیا انٹرسٹ ہے. کام کرو حسین کے لیے، کام کرو مادر حسین کے لیے. بی بی فاطمہ دربار میں آنا مذاق ہے؟ سب سے بڑی مصیبت ہے، سب سے بڑی مصیبت مادر حسین کا دربار میں آنا مذاق نہیں. حسین کی ماں دربار میں آئی اسلام کو بچانے کے لیے. اگر ہم کچھ نہیں کر رہے، ہم اسلام کے لیے کچھ نہیں کر رہے، تو پھر تو ہمارا تو ختم ہو گیا. پھر کون ہے ہمارا؟ کون بچانے والا ہے؟ زندگی کا بھروسہ ہے؟ اللہ یہاں کے مومنین کو سلامت رکھے، اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. آپ کو فکر ہے اس کی کیا ہونے والا ہے؟ ویئر وی آر گوئنگ؟ ہماری کمیونٹی کہاں جا رہی؟ اتنی ایج ہو گئی، کتنی شیعت کے لیے کام کیا. آج کی رات اگر موت آ جائے، کل آپ سے اگر پوچھے، مادر حسین پوچھے تم نے کیا کیا، حسین پوچھے تم نے کیا کیا اپنی زندگی میں، تو ہم کیا کہنے والے؟ دعائیں مانگی، عبادتیں کی. وہ ایک پارٹ ہے، ایک پارٹ ہے. مسجد میں روز آ کے نماز پڑھ کے جانا اسلام کا ایک پارٹ ہے، پورا اسلام نہیں ہے. اللہ کا رسول یا مولا کیا بی بی کے سے بڑی کوئی عبادت کرنے والا ہے؟ یہ تو معصومین ہیں. ابو ذر الغفاری، سلمان فارسی، میثم تمار، نام سنا نا؟ کیسے بڑے بڑے نام ہیں. میثم تمار، میثم تمار سے بڑا علی والا کوئی ہے؟ اس سے زیادہ مولا کو چاہنے والا کوئی ہے؟ میثم کیا نمازی نہیں تھا؟ میثم کیا عبادتیں نہیں کرتا تھا؟ میثم کیسے عبادتیں کرتا تھا؟ رات بھر. لیکن میثم نے اسلام کے خاطر ہاتھوں کو کٹوایا، پیروں کو کٹوایا، زبان کو کٹوایا، پھانسی پہ چلے گئے. دین کو بچانے، علی کی ذات کو، معصومین کے ٹیچنگز کو پروپوگیٹ کرنے میثم کو ابن زیاد چھوڑ دیتا. لیکن میثم نے کہا کہ میں پیدا ہوا ہوں ذکر علی کرنے. سمجھے؟ And what are we doing? What are we doing? What are we doing in Bombay? Are we plan? ہم کوئی پلان کیا ہم نے؟ Did you plan anything? ہماری پلاننگز کیا ہے؟ کیا پلانز ہیں ہمارے پاس؟ کچھ نہیں. بس دوستوں میں کیا کروں، وقت کی تنگی ہے، گھڑی اس کا سوئی میرا ساتھ نہیں دے رہی. رات غم کی رات، کل دوپہر، کل شام 4 مجلسیں اور ہیں. ظہرین کے بعد پڑھوں گا، کل بتاؤں گا. شیخ صدوق محمد ابن بابی حسین ابن بابی خمی اور شیخ مفید کے کل باتیں بتاؤں گا.
کہ ان لوگوں نے، یہ پرسنالٹیز نے شیعت کی جو حفاظت کی. آپ جب ان کے واقعات سنیں گے، کل 1 گھنٹے کی تقریر دوپہر میں ہوگی اور اس کے بعد مجلس کے بعد 4 بجے جلوس نکلے گا. تو جلوس نکلے تو سب کالے کپڑے پہن کر آنا ہے، کلرفل ڈریسز نہیں. کل ہماری ماں کی شہادت ہے، 11 اماموں کی ماں ہے، کائنات کی مظلوم ترین خاتون کا نام فاطمہ ہے. کل کالے کپڑے پہن کے دنیا کو بتاؤ کہ آج ہمارے غم کی تاریخ ہے، مورننگ دن ہے، قیامت کا دن ہے. کل کا دن عاشورے سے کم نہیں ہے. بار بار کہہ رہا عاشورے سے کم نہیں. حسین کی ماں کل مظلومیت کے ساتھ 18 سال کے سن میں فاطمہ چلی گئی. کل کا دن کہ کل دوپہر میں کل رات میں سے بتاؤں گا انشاءاللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے، بامبے کے مومنین کو اللہ مومنات کو خوش رکھے. یہ وہ رات ہے کہ کوئی زینب کے دل سے پوچھے. یہ رات کوئی حسن اور حسین کے دل سے پوچھے. یتیمی کی رات، یتیمی کی رات ہے. کل چاہنے والی ماں کا سایہ اڑ جائے گا. کل کے بعد بچے ماں کو ڈھونڈیں گے لیکن فاطمہ نہیں ہوگی. یہ بیوی وہ غریب بیوی ہے، غریب ہے فاطمہ، کہ رسول اللہ کی ایک لوتی بیٹی تھی، ایک بیٹی، لیکن مسلمانوں نے فاطمہ کو جینے نہیں دیا، بلکہ رونے بھی نہیں دیا، رونے بھی نہیں دیا. جب فاطمہ بابا کا ماتم کرتی تو دشمن آ کے علی سے کہتے، ابو الحسن فاطمہ سے کہو کہ دن میں روئے یا رات میں روئے، دن میں روئے یا رات میں روئے. عزیزو یہ مدینے کی یتیم تھی، یہ مدینے کی یتیم تھی جس کو رونے نہیں دیا. وہ کربلا کی یتیم تھی کہ جب بابا پہ روتی تو شمٹ تماچے مارتا. کبھی بچی اس طرف گر جاتی، پھر اٹھاتا، پھر دوسرا تماچا مارتا، کہتا بابا پہ ماتم مت کرو، بابا پہ گریا مت کرو. عزیزو یہ پرسے کی مجلس ہے، اس طرح خاموشی سے نہیں رونا، آج خاموشی سے نہیں رونا. یہ تصور کرو کہ فاطمہ کی خبر مبارک پہ آج بھی وہ ظلم ہے، وہ ظلم ہے کہ 1400 سال ہو گئے آج بھی میری بیوی کی خبر پہ کوئی چراغ جلانے والا نہیں ہے. آج بھی فاطمہ کی خبر دن کی دھوپ ہے، رات کی اوس ہے، کوئی فاطمہ کی خبر پہ جا کے سلام کرنے والا نہیں. اللہ جنت البقیع کی زیارت نصیب ہو انشاءاللہ. دعا یہ کرو کہ فرزند فاطمہ جلدی ظہور کرے اور جنت البقیع کی تعمیر ہو جائے انشاءاللہ. بیوی کا ماتم، بیوی کا بڑا حق ہے، بیوی کا بڑا حق ہے. یہ اتنا بڑا حق ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ فاطمہ پر مصیبتیں کیا گزر گئی. ابھی آپ نے ذاکر سے نوحے میں سنا کہ فاطمہ کہہ رہی تھی بابا میرے اوپر دروازہ گر گیا. یہ دروازے کے پاس کیا دروازہ تھا آپ کو پتا ہے؟ اس زمانے میں دروازوں میں کیلے ہوتے تھے، کیلے ہوتے تھے. چھوٹا سا دروازہ، لکڑی کا دروازہ بند تھا. ظالم جب آیا لکڑیوں کو لے کر تو فاطمہ نے اندر سے کہا کہ ظالم اس گھر میں رہتی ہوں، میرے بچے ہیں. اس نے اتنی لکڑیاں سامنے رکھ کے دروازے کو جلانا شروع کیا. جب فاطمہ دیوار کے پیچھے تھی، جلتا ہوا دروازہ فاطمہ کے اوپر گر گیا. بیوی غش کھا کے گر گئی. خبر رسول کو دیکھ کر کہا بابا. اسی طرح مرشد ہو، تکلم سے مت رو، تکلم سے مت رو. خبر رسول کو دیکھ کے کہا بابا آپ کے بعد وہ مصیبتیں پڑ گئی کہ اگر دنوں پہ پڑتی تو تاریک راتوں میں بدل جاتی. یہ دروازے کی مصیبت وہ تھی کہ دروازہ گرنے سے شہزادی اتنی زخمی ہو گئی تھی، اتنی زخمی کہ جب مولا علی بیوی فاطمہ کو غسل دے رہے تھے اور سلمان ایک دور پہ حد پہ بیٹھے ہوئے تھے، سلمان نے سنا کہ علی نے بآواز بلند گریہ کیا، زور سے روئے، چیخے مار کے روئے.
उस वक्त जब गुस्ल के बाद अली बाहर आए तो सलमान ने कहा मौला दौरान गुस्ल कौन सी मुसीबत याद आ गई? तो रोते हुए कहा सलमान जब जलता हुआ दरवाजा बिनते रसूल पे गिरा तो ये फसलियां टूट गई, मोहसिन की शहादत हो गई, हाय रसूल की बेटी। इसी तरह फुर्सत है। बीवी का वो आलम, बीवी पे वो जुल्म हो गया कि जालिम ने ताजियाना भी बुलंद किया, अल्लाह उस पे अजाब नाजिल करे। बीवी के ऊपर ताजियाना भी बुलंद हो गया। वक्त गुजरा, एक लम्हा ऐसा आया कि शहजादी ज़ैनब इसके रावी है कि एक लम्हा था शहादत से बिल्कुल पहले मैंने देखा कि मेरी मां एक कुर्ता सी रही है। आप समझ गए। बीबी ज़ैनब कहती है मैंने देखा कि मेरी मां एक कुर्ते को सी रही है। मैंने करीब जाकर अपने हाथों को मां के गले में डाल दिया, डाल के कहा अम्मा ये किसका कुर्ता है? तो मां रोती जाती है, कुर्ते को सीती जाती है। मैंने कहा अम्मा ये किसका कुर्ता है? तो रोते हुए कहा बेटी ये तेरे भाई हुसैन का कुर्ता है और बेटी ये कुर्ता मैं तुझी को दूंगी। तो ज़ैनब ने कहा अम्मा मेरा भैया हुसैन तो बहुत छोटा है, कुर्ता तो बहुत बड़ा है, अम्मा ये किसका कुर्ता? तो कहा बेटी एक दिन आएगा जब तेरी ये भाई तुझसे कुर्ता मांगे तो समझ जाना कि अब ये कुर्ता नहीं ये कफन होगा तुम्हारे भाई का। अजीजों मदीने में मौका नहीं आया। 10 मुहर्रम को असरे तंग के वक्त हुसैन ने कहा बहन वो कुर्ता दो जो मां ने दिया था। ज़ैनब रोने लगी। हुसैन ने कुर्ते को चाक किया, गले में पहन लिया। ज़ैनब ने कहा भैया करीब आओ। हुसैन करीब आए तो ज़ैनब ने कहा और करीब आओ। हुसैन जब बिल्कुल करीब हो गए तो ज़ैनब ने कहा भैया गले पे से रूमाल को हटाओ। हुसैन ने रूमाल हटाई तो ये गला नुमाया हुआ। ज़ैनब ने आगे बढ़ गई, या बोसा दे के कहा भैया ये अम्मा की वसीयत थी कि मेरे हुसैन के गले को प्यार करना, यहाँ खंजर चलेगा। अब हुसैन को कुछ याद आया, कहा बहन बाजू से रिदा को हटाओ। ज़ैनब ने रिदा को हटाई। कहा 21 रमजान को बाबा ने कहा था कि मेरी बेटी को प्यार करना। फातिमा दुनिया से चली गई, ज़ैनब फरियाद करती रही। परवरदिगार इन आंसुओं को कबूल कर ले, बीवी के नाम पे हमारी बीवी की आजादारी को कबूल कर ले। हमको सादत दे कि हम ज्यादा से ज्यादा मेरी शहजादी की मजलिसें करें, और जब भी इस मजलिस को करें परवरदिगार बीवी की बारगाह में हमारी आजादारी को कबूल कर ले। हमारे बीवी के फर्जंद इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमारे इमाम को सलामत रख। खून फातिमा का बदला देने के लिए फर्जंद ज़हरा के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हमको इमाम के नासिरों में शुमार फरमा। एक सूरह फातिहा मरहुमा खैरो बाई हसन अली कपुसवाला, मरहुमा खुर्शीद बाई बिनते अहमद अली, मरहूम कासिम अली इब्ने मोहम्मद अली, मरहूम हुसैन अली छगन पीरियानी और तमाम मोमिनीन और मोमिनात के लिए सूरह फातिहा। एक वेबसाइट है ईमान चैनल जो मजालिस को लाइव रिले कर रही है। कल 11 बजे खैसरबाग में खवातीन की मजलिस है जिससे मैं खिताब करूंगा। ये मजलिस और यहाँ की कल दोपहर की मजलिस लाइव आएगी ईमान वाले चैनल के ऊपर।